Assalamu alaikum to all my students. Today is my second lecture regarding the one word substitutions. Previously I have uploaded first lecture. Today I am uploading the second lecture of the one word substitutions. उम्मीद है तमाम खुश हूंदा ऐं मूंखे उम्मीद है त अव्हांखे पहिरियों लेक्चर समझ आयो हूंदो। अब दूसरे लेक्चर में हम चीज़ों को समझेंगे और उसको कॉन्टेक्सचुअली अंडरस्टैंड भी करेंगे। ठीक है, ये जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है तकरीबन 600 के करीब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। मैंने मुख्तलिफ वेबसाइट से लेके आपके लिए मैंने अपलोड किए हैं, तो उम्मीद ये कि आप इनसे फ़ायदा लेंगे। और द पर्पज़ ऑफ दिस चैनल इज़ टू एक्सप्लोर द नॉलेज को हमें एक्सप्लोर करना है और बेहतर तरीके से डिलीवर करना है। ठीक है, तो लेक्चर नंबर 2 है आज हमारा, सेट नंबर 2 है हमारा। 7 सेट होंगे हमारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के। फर्स्ट सेट हमारा हो चुका है, आज हम सेकंड सेट को हम डिस्कस करेंगे। दीज आर वेरी एसेंशियल एंड प्राइमरी फॉर ऑल एग्जामिनेशंस। तो 51 है हमारा ओबिचुअरी का मतलब है कि नोटिस ऑफ समबडीज डेथ इन न्यूज़पेपर, अखबार में आ जाना या ख़बरों में आ जाना कि फ़लाना बंदा मर चुका है, उसको हम कहते हैं ओबिचुअरी। इसके बाद में टची, वेरी लाइक टू टेक द ऑफेंस। ठीक है, इसको टची कहते हैं कि भाई एक बंदा जो ऑफेंस करे, गुनाह करे, उसको हम टची कहते हैं कि इज़ लाइक टू टेक द ऑफेंस में पार्टिसिपेट करे, उसको हम टची कहते हैं। उसके बाद में हमारा है नेक्स्ट है हमारा का स्ट्राइक का मतलब है कि अ पर्सन इज डिफरेंट टू प्लेयर और पेन, एक बंदा मुख्तलिफ होता है गम में और दुख में। उसके बाद में है ड्रॉन वो है कि ना जिसको कहते हैं ना जो जीता ना हारा, उसको हम ड्रॉन कहते हैं। काफ़ी क्रिकेट में ड्रॉ हो जाती है, ये ड्रा से लिया गया। उसके बाद में मर्डर है, मर्डर इन्फेंटिसाइड, हम इन्फेंटिसाइड में ना मासूम बच्चे का कत्ल, जैसे पेट्रीसाइड है फादर का कत्ल, इसी तरह से मेट्रीसाइड है मदर का कत्ल, उसकी इन्फेंटिसाइड मासूम बच्चे का कत्ल को कहते हैं हम। उसके बाद में आगे चलते हैं हम ट्रांसपेरेंट उसको कहते हैं कैपेबल ऑफ बीइंग सीन थ्रू। ट्रांसपेरेंट माना किसी चीज़ के थ्रू हम देख सकें। ट्रांसपेरेंट गिलास होते हैं या ट्रांसपेरेंट कोई चीज़, हम मॉल्स में जाते हैं वहाँ पर कोई ट्रांसपेरेंट चीज़, एक चीज़ को हम देखें जो दूसरी जगह से हमें नज़र आए, ट्रांसपेरेंट सीधा हमें सामने नज़र आने को हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट इनकैपेबल, एक चीज़ को हम ना समझ सकें, इनकैपेबल या इनकम्प्रीहेंसिबल। कम्प्रीहेंस माना समझना, इन माना नॉट, माना किसी चीज़ को हम ना समझे, उसको इनकम्प्रीहेंसिबल कहते हैं। फिर आगे चलते हैं हम एल्ब्यूमेन उसको कहते हैं अ वाइट ऑफ एन एग। ठीक है, अ वाइट ऑफ हमने जो एग का जो हिस्सा होता है, तो फिर उसको हम एल्ब्यूमेन कहते हैं। उसके बाद में बायोगेमी, बायो मीन्स दो, गेमी माना वाइव्स, हैविंग टू वाइव्स एट वन टाइम, उसको हम बायोगेमी, अफ्रीका में ये पाया जाता है काफ़ी। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा कॉन्वेलेसेंट उसको कहते हैं अ पर्सन रिकवरिंग फ्रॉम इलनेस, माना बीमारी से बंदा सही हो, उसको हम कन्वेलेसेंट कहते हैं कि बीमारी से बंदा खुश हो गया, हेल्दी बन गया, उसको हम कन्वेलेसेंट कहते हैं। हम नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं, हमारी अगली स्लाइड है। ये जो हैं सारे पास पेपर्स लिए गए हैं, देयर आर वेरी इंपॉर्टेंट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस। तो हमारा नेक्स्ट है एटिक्यूट कहते हैं कन्वेंशनल रूल्स ऑफ कंडक्ट, माना उसके हाल चाल चलन सही हो, एटिक्स सही हो। उसके बाद में आर्निथोलॉजी साइंस ऑफ बर्ड्स को कहते हैं। उसके बाद में ट्रेसपास कहते हैं टू मेक अनलॉफुल इंट्रूजन ऑन, किसी जगह पे गैर कानूनी दाखिल होना, उसको हम ट्रेसपास कहते हैं। उसके बाद में टैटू कहते हैं मेकिंग द स्किन विथ इनडिलाइबल इंक। ठीक है, टैटू बनाना, अपने जिस्म पे निशानात बनाना, उसको कहते हैं हम टैटू कहते हैं। उसके बाद में एक्सटेम्पोर स्पीच डिलीवर्ड विदाउट प्रिपरेशन, एक ऐसी तकरीर जो बगैर तैयारी के की जाए, उसको एक्सटेम्पोर कहते हैं। उसके बाद में होमोसाइड बना मैन का, किसी बंदे के मर्डर को होमोसाइड कहते हैं, किसी को मर्डर को हम होमोसाइड कहते हैं, उसको हम मर्डर ऑफ अ मैन कहते हैं। उसके बाद में इनकेपेबल ऑफ बीइंग सीन थ्रू, अपक, जैसे ट्रांसपेरेंट था उसको हम देख सकते हैं, अपक माना किसी चीज़ को ना देख सका, उसको इनकेपेबल ऑफ बीइंग सीन कहते हैं। उसके बाद में इम्परसेप्टिबल, इनकेपेबल ऑफ बीइंग परसीव्ड बाय द सेंसेस, एक चीज़ को हम सेंस के थ्रू जज ना कर सकें, उसको इम्परसेप्टिबल कहते हैं। उसके बाद में अल्केमी द केमिस्ट्री एम्ड एट चेंजिंग बेसर मेटल्स इनटू द गोल्ड, ये हमारी जो मेटल होता है केमिस्ट्री का, उसको हम चेंज करके मेटल में चेंज करके अल्केमी कहते हैं।
بایو گوڈ ہے، بایوگیمی بایو گوڈ، بایو کا مطلب دو ہے، بایو گوڈ مطلب دو قسم کے، ون ہو اٹیچز انڈو امپارٹنس آف دا کریڈ، اس میں بھی ہمارا بایو گوڈ آ جاتا ہے، مانا مختلف مانا بایوگوٹری کرنا، یقین نہیں رکھنا ایک فیتھ پہ، ریلیجن پہ، اس کو ہم بایوگیٹری کہتے ہیں، ٹھیک ہے، مختلف اڈاپٹ کرنا، بایوگیٹری کرنا اس کو کہتے ہیں ہم۔ اس کے بعد میں سیٹ نمبر 3 ہے ہمارا، سیٹ نمبر 3 میں ہے کاسمیٹک۔ کاسمیٹک کہتے ہیں پریپریشن ڈیزائنڈ ٹو بیوٹی آر اسکن، کاسمیٹک کہتے ہیں کاسمیٹک کا سامان ہو یا وہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم یوز کرتے ہیں اپنی لائف میں، اس کو کاسمیٹک کہتے ہیں۔ اس کے بعد میں نیکسٹ ہمارا ایگزورسائز، ایگزورسائز کہتے ہیں ٹو ایکسپیل ایول اسپرٹ فرام اے پرسن ٹو پرسن، ٹو ایکسپیل ایول اسپرٹ فرام پرسن مانا غلط کام کو نکالنا، ختم کر دینا، شیطانی قوتوں کو ایک بندے سے دوسرے جگہ سے ختم کرنا، اس کو ایگزورسائز کہتے ہیں۔ اس کے بعد آرتھوڈاکس سے ہولڈنگ دا فاسٹ دا کرنٹلی ایکسپیکٹڈ اوپینین ریلیجیس ڈاکٹرنس، پاک ہونا، صاف ہونا۔ ٹوین، ایچ ٹو چلڈرن بورن ایٹ برتھ، دو بچے ایک جگہ پیدا ہونے، اس کو ٹوین کہتے ہیں۔ اس کے بعد میں ویٹرن، ویٹرن اس کو کہتے ہیں پرسن وتھ لانگ ایکسپیرینس ان ملٹری ادر آکوپیشن، ایک بندے کا تجربہ زیادہ ہو، ویٹرین ڈاکٹر، ویٹرین سائنٹسٹ کہتے ہیں اس کو ہم۔ اس کے بعد میڈین، فرسٹ اسپیچ آف اسپیکر، ایک بندے کی نیو ایکسٹمپور مانا تیاری کرے ہی نہیں، میڈین مانا فرسٹ اسپیچ مانا تیاری کر کے آئے، جو ریجیسائڈ بادشاہ قتل، ہوموسائڈ جیسے ہم نے پڑھا بندے کا قتل، ٹھیک ہے، ایفیمائنیٹ عورتوں جیسی آواز نکالنا، عورتوں سے بات کرنا، فاسٹیڈیوس انکیپیبل آف بینگ پلیزڈ، خوش نہ ہونا، غصے والا بندہ، ایلیبائی دا پلے دیٹ وین ایلیجڈ ایکٹ لک ان ادر ایلسویئر، دا پلے دیٹ وین ایلیجڈ ایکٹ لکس ان ادر، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں ہم۔ نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں، ہماری لاسٹ چیز ہے، ہماری لاسٹ اس کی سلائیڈ ہے، لاسٹ سلائیڈ ہمارا ہے کہ نا اس میں ہم پڑھیں گے بایولوجی، انسان کے بارے میں پڑھنا، کاسموپولیٹن کائنات کے بارے میں پڑھنا دیں گے، فیکٹوری سرونٹ مینیجنگ آل دا افیئرس آف ہز ماسٹرس، ماسٹرس کی بات ماننا، پیٹریمونی، پیٹریمونی اس کو کہتے ہیں دا پراپرلی ون انہیریٹس فرام ون اینسسٹر اور فادرس۔ اس کے بعد میں ٹرپلیٹ ہے، ٹرپلیٹ ایچ آف 3 چلڈرن بورن ایٹ اے برتھ، ایک ہی وقت پہ 3 بچے پیدا ہونا، ٹھیک ہے، ایچ آف دا 3 چلڈرن بورن ایٹ اے برتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پولی اینڈری ہیونگ مور دین ون ہسبینڈ ایٹ اے ٹائم، ایک جگہ ایک وقت پہ 3-4 ہسبینڈ ہوں۔ اس کے بعد فٹل، وہ جس کا علاج نہیں ہے، سوسائڈ مانا خود کو مارنا، سیملٹینیس ہیپننگ، ایک ہی وقت پہ کوئی واقعہ پیش آئے، یہ سیملٹینیس ہوتا جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں امپریکٹیبل مانا انکیپیبل آف بینگ پٹ انٹو دی پریکٹس، جو پریکٹس میں نہ ہو، امپریکٹیبل اس کو کہتے ہیں ہم۔ اس کے بعد ایبیڈینیس ہے، ون ہو رائٹس فرام ڈکشن آف ادرس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بایو ویوک ہے ہمارا، اسپینڈ نائٹ ان دا اوپن، پھر ٹیکوسی، ٹیکوسی کیا ہے، کوئلٹیڈ کورنگ ٹو ریٹین ہیٹ ان دا ٹی ٹاپ، یہ ہمارے ورڈس تھے، اس کو ہم ڈسکس کیا ہم نے۔ نیکسٹ ہے ہمارا، نیکسٹ سلائیڈ ہماری لاسٹ سلائیڈ ہے، اس کو ہم ڈسکس کریں گے، ٹروزم، سیلف ایویڈنٹ انڈسپیوٹیبل ہیکنیڈ ٹروتھ، اس کو کہتے ہیں ہم۔ اس کے بعد میں ہمارا ہرمافروڈائٹ، ہرمافروڈائٹ کہتے ہیں پرسن ہیونگ کریکٹرز آف بوتھ سیکسز، آنری ون عارضی طور پہ بندہ کام کرے، اپوسٹ فار وچ نو پیڈ سیلری نہیں دیتے، بندہ کام کرتا، ایلین باہر سے آئے، ایلین ون ہو ریزائڈس ان اے کنٹری وچ آنری، یہ ہمارا ہے ایلین، یہ سے کچھ ہمارے اس میں آ چکے ہیں ایس ایس ٹی کے ٹیسٹ میں، جو امپورٹنٹ ہیں۔ یونینیس آل آف دی ون ان مائنڈ، اپنے دماغ میں بٹھانا، ان ایکسپریسیبل، اس کو ہم ایکسپریس نہ کر سکیں، امیچور، امیج اس کو کہتے ہیں امیچور، ون ہو کلٹیویٹس اے تھنگ فرام پاسٹ ٹائم، ماضی سے کوئی چیز اٹھانا، بلیک میل کرنا، سیکریٹلی کسی کو، فورس اے پرسن ٹو میک پیمنٹ فار ناٹ ریویلنگ ڈسکریڈنٹ، کاؤ کہتے ہیں ہاف کمپارٹمنٹ آف ریلوے کیریج کہتے ہیں، فلپ کہتے ہیں ٹو پٹ کوائن ٹو دا موشن ود اے سلپ، فارمر ہولڈر آف این آفس آف پوزیشن، پریڈیسیسر کہتے ہیں یونیک ہیونگ نو پیرالل ایکول، یونیک ایک ہی میں اس کا کوئی برابر نہ، اس کو یونیک کہتے ہیں ہم آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد نیویگیبل مانا گھومنا پھرنا، اینڈ کلیگ ون ہو اصل دوست، سگل ساتھی کو کہتے ہیں، بولے یہ ہمارے تھے، تھینکس فار واچنگ، اور کوئی بھی کیور ہو، کوئی سوال ہے، کوئی مسٹیک ہو، کائنڈلی مجھے بتانا ہے، اور جیسے یہ ہمارا سیکنڈ لیکچر سیریز تھا، اور میری یہ کوشش ہوگی یہ 7 آپ کو جو میں کرا دوں، اور سبسٹیوشن جو بہت امپورٹنٹ ہے ہر ٹیسٹ کے حوالے سے۔